السلام عليكم جايز، تو كيسے ہیں آپ لوگ؟ امید کرتا ہوں آپ سب لوگ ٹھیک ٹھاک ہوں گے، فٹ فٹ ہوں گے۔ تو جايز آج ہم بنائیں گے پھر سے دوبارہ روش اور چاول بنائیں گے۔ ہمارے چینل پہ دوسری دفعہ ہے روش اور چاول، تو آپ لوگ بھی ہمارے ساتھ دیکھ لیجئے۔ چلو چلتے ہیں۔ ये प्याज भी काटे गए, टमाटर भी, पोटैटोज भी, और ये चिकन है और ये घी है। तो गाइस आज हम रोश बनाएंगे, इसके लिए हम पहले से डाल देते हैं पोटैटोज। गोश्त रखेंगे इसमें, بسم الله الرحمن الرحيم. तो अभी टमाटर डालेंगे इसमें, प्याज भी डालेंगे, लहसुन डालेंगे। لیمن ڈال دیں گے، سلابت، مرچ ڈال دیں گے کاٹ کے، مرچ بھی ڈال دیں گے، واچو واچو دا ډیر کافی دا مکس دی په خپل چوکو سابارو کا سابارو کا کا دا یو جام بس برابر دی پانی ڈال دیں گے اس میں پانی ڈال یو سی اور راوار ہے اون جنریٹر ہویا کنا دی خیر زان خیر کڑے دی جنا بس بدی سر دکان نہ راو ہو بیا سیوا بھائی گائز ہم نے اس کا ڈھکن بند کر دیا ہے تو گائز ابھی آگ لگائیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ تو گائز ہمارا روش جو ہے ابھی پک چکا ہے بسم اللہ کرے جیسے نیچے اتار دیتے ہیں چولہے سے بسم اللہ الرحمن الرحیم بالکل ابھی ہم چاول پکائیں گے تو یہ ہمارا جو ہے کک ہے تو اس سے سیکھ لے پہلے مسالے وغیرہ ہم ڈال دیتے ہیں پانی میں پہلے آئل پھر اس کے بعد مرچ مرچک جو ہوتا ہے مرچ وہ پاؤڈر مرچ پاؤڈر ڈال دیا پھر مسالہ ابھی لونگ اور گرم مسالہ ڈالو ڈالو گرم مسالہ ڈال دیا یہ یونیک ہے یونیک ٹیکنیک ہے چاولوں کو پہلے پانی میں بھگو کر رکھنا ہے ٹھیک ہے یہ ابھی نمک چڑھ ڈال دیں گا اس میں بسم اللہ الرحمن الرحیم ماشاء بس یہ ہمارا باورچی اس کا اپنا دکان ہے مچنی گیٹ پر ورسک روڈ پر جو رہتا ہے مرچ بھی ڈالیں گے ہم یہ مرچ بھی ڈال دیا واہ جی واہ ابھی پانی دو جام پانی ہم نے ڈال دیا یہ دیکھ لو واہ ایک جام چاول میں دو جام پانی ڈالنا ہے یہ تو دکھنے میں بھی لاجواب یہ دھنیا بھی ڈال دیا ہم نے سبز مرچ بھی ڈالیں گے ماشاءاللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم تو ابھی روش بھی کھولا گیا ماشاءاللہ چاولوں پر تھوڑا سا گھی ڈال دیں گے اس سے کوئی لڑا تھا
تو گائز یہ فسٹ بائٹ میں لے لیتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت ہی ٹیسٹی بہت اچھا ہے لیکن میرے پاس تو اس کو منگاتے ہیں پھر آپ لوگوں سے ملتے ہیں. یہ رہی آج کی بلاگ. امید کرتا ہوں آپ سب لوگوں نے بلاگ انجوائے کیا ہوگا. جس جس بندے نے ابھی تک لائک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کر دیجئے. ملتے ہیں نیکسٹ بلاگ میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.